Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon. So you never miss any new updates, cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone. Mardon korna, Islamabad ko musalmano korna, Mahe Ramzan es man sharab band korga, zar band, arabai, kunut karo, dua mango, jazbaat dikhao, sach hai, hame haq banta hai, hum azadi hasil karke bagar, chain hasil karne wale, azadi hamara bunyadi haq hai, sun lo, hum azadi hasil karke hi chain lenge, inshallah, inshallah, azadi hamara fundamental right hai, करो शहीद जितने चाहते हो करो, हमारा मकसद है, मेरी जिंदगी का मकसद तेरे दीन की सरफराजी, मैं इसीलिए मुसलमान, मैं इसीलिए नमाजी, अबू जर गिफारी अस्पृश जगतमा तुम माह रमजान को सासुन पाक को सुसासुन त्रेश गसमासिन दहान स्थान वोचमच पत को सुसासुन मैदानी जहाद असंदर تم گڑ گچم پڑر کھارن جسم مبارک پیٹ تم اونٹ گچم پڑر کھارن جسم مبارک پیٹ یم اونٹ تو گڑ آسین میدان جہاد اس مز لڑن کافر گچین تم گچم زو چٹن اللہ اکبر یل پیش پروردگار واتا دب ہم کیا ہے تھا دب اس کا کر مگر چانی وچ من شو زو چٹ تھا مت ہی بار الہ دب اس گڑچ میں تریشی ہن ضرورت گڑچ میں افطار کرنی ضرورت جہاد اسلام کی چوٹی ہے جہاد جاری و ساری رہے گا مجاہدوں کو کامیابی ملے گی انشاءاللہ کشمیر کو آزادی ملے گی انشاءاللہ تب تک ہم نہیں بیٹھیں گے یہ حق مگر یہ لڑن ویل ستب آپ بھی مجاہد ہیں میں بھی مجاہد ہوں ہم سب مجاہد ہیں لیکن جو مجاہد بن بیٹھے ہیں ان سے اپنے گریبان کو دیکھنے کی ادباً التماس ہے گزارش ہے یہ جو ہاتھ اوپر اٹھ رہا ہے کیا اس ہاتھ میں قرآن ہے یہ جو ہاتھ اوپر اٹھ رہا ہے کیا اس ہاتھ میں بخاری مسلم ترمذی ابو داؤد ابن ماجہ ہے اچھا اس ہاتھ میں رشوت تو نہیں لیا جا رہا ہے یل رشوت والا تو تھوڑ وچ یل بے حیا چشم برہ کن پکے کیا وہ کامیاب ہوگی کیا یہ ہاتھ اوپر اٹھانے کے قابل ہے نہیں ہے پہلے اپنے آپ کو اسلام کے سانچے میں ڈال دو صبغت اللہ ومن احسن من اللہ صبغہ اللہ کی رنگ میں رنگ دو اور پھر دیکھو کامیابی آپ کے مقدر بن جائے گی انشاءاللہ کامیابی سے چون مقدر مگر کر یل سپنس بول گنا پنی ذات اس پہ کرک اسلام نافذ نافذ پر اس ماہ رمضان اس مز دیو سکریش بغور از دیش گریش بغور چھا پر اس ماہ رمضان اس اندر دیو سک زکات بغور